بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل سدرا فیشن۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ ویورز، سدرا فیشن کے چینل پر خوبصورت سی ویڈیو ہے جو کہ آپ لوگوں کے لیے ہے، اور لے کر آئے ہیں، اور اس میں ہے ہیئر ڈریسز، ہیئر جولریز، بیوٹیفل ہیئر جولری ہیں۔ کتنی خوبصورت یہ جولری ہیں، ڈیزائنس کے آئیڈیاز آپ کو جو ہے یہاں سے پتہ چل جائیں گے، ڈیزائن کے جو آئیڈیاز ہیں وہ آپ یہاں سے دیکھ لیں۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ بہت پسند آئیں گے۔ ویور، سدرا فیشن کے چینل پر اور بہت ہی خوبصورت سی ویڈیوز اویلیبل ہیں، اس کو سبسکرائب ضرور کریں، سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ امید ہے آپ کو سدرا فیشن کے چینل کی تمام ویڈیو پسند آتی ہوگی۔ جولری آپ لوگ دیکھ لیں، اس میں فلاور سمپل سی جولری ہے، ڈیسنٹ سی ہے، جو کہ بہت خوبصورت لگ رہی ہے، پارٹی ویڈنگ ایونٹس وغیرہ کے لیے، شادی کے لیے آپ یوز کر سکتے ہیں۔ ویور، سدرا فیشن کے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی۔ اگر آپ نے سبسکرائب کر دیا ہے تو تھینک یو سو مچ ویور، سبسکرائب کرنے کے لیے۔ اگر نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر